الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نوید احمد آپ کی خدمت میں حاضر ہے. امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو آج کا ولاگ کرتے ہیں جی شروع. تو میں نے کل آپ کو بتایا تھا کہ 50% ہم آف لگا رہے ہیں, تو یہ چیزیں ساری پڑی ہوئی ہیں, یہ دیکھیں یہ ساری چیزیں 50% 40% 30% یہ ساری چیزیں ابھی ہم ان کو کریں گے جی. یہاں پہ ڈسپلے کے سامنے ہے, یہ دیکھیں یہاں پہ ان ٹیبلوں پہ کریں گے ڈسپلے. تو چلیے جی آپ کو دکھاتے ہیں کیسے ڈسپلے کرتے ہیں ہم. تو یہ سارے سیل والے ٹیبل ہوں گے, یہ چیزیں ہیں جی ساری. اس میں برانڈیڈ بھی ہیں اور نان برانڈیڈ بھی ہیں. 40% 30% اور 50% یہ ساری لگے ہیں. یہ سارا سٹاک پڑا ہوا ہے ابھی ابھی ان کو نماز پڑھ کے انشاءاللہ کریں گے جی ڈسپلے. آپ کو بھی دکھائیں گے ساتھ ساتھ. یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ دیکھ سکتے ہیں, یہ چھوٹے بچوں کی بھی ہیں یہاں پہ. یہ ساری ہم آج کریں گے جی ڈسپلے, آپ کو بھی ساتھ شیئر کریں گے. تو ویڈیو اچھی لگے ویڈیو کو لائک, چینل کو سبسکرائب لازمی کیجیے گا. چلیے جی نماز پڑھتے ہیں اور اس کے بعد شروع کرتے ہیں کام. جی تو الحمدللہ بس یہ تھوڑا سا رہ گیا, باقی سامان لگ گیا. بس یہ تھوڑا سا بھی لگاتے ہیں پھر آپ کو فائنل دکھاتے ہیں. ابھی جی انٹری کر رہے ہیں یہ چیز کوڈ پرائز, جو خراب گاڑیاں ہیں اس طرح کی, یہ ساری پیک کر کے ان کو بھیجنا ہے لاہور. ان کی انٹری کریں گے تو جب ان کو لاہور بھیجیں گے تو کمپیوٹر سے یہاں سے آؤٹ کر دیں گے. تو اسی لیے یہاں پہ انٹری ابھی چل رہی ہے. باقی سامان دوسرا لگ گیا تھا سیل والا, تو ابھی وہ بھی آپ کو انشاءاللہ میں دکھاتا ہوں. ابھی فی الحال کر رہے ہیں جی انٹری. اس کے بعد ڈرون ہے. ہاں جی بس یہ ویسے ایک ایکسپیریمنٹ ہے. دس از ایکسپیریمنٹ غنی بھائی. کتنی گاڑی ہے؟ بہت زیادہ ہیں. اس میں نہیں نہیں بورے والے کو کیا کرنا. ہر سو صدائے حیدری یا علی علی چھبی چھبی ہے محمد. یہ ہوتا ہے جی ہماری روٹین. یہ دیکھیں کتنی اچھی گاڑی ہے اور 4000 2012 میں یہ آئی تھی. تو ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں ابھی یہ تقریباً 4000-4500 روپے کی یہ ابھی کاسٹ پرائز میں آتی ہے. ابھی یہ 4000 اس کی پرائز لگی ہوئی ہے لیکن یہ خراب ہو گئی ہے.
क्या कह सकते हैं। अलहमदिल्ला लिखाई वखाई भी होगी है सब कुछ, तो अभी पैकिंग शुरू है जी। तो अभी आपको दिखाते हैं सेल का सामान, ये जो पीछे लगा हुआ है आप देख सकते हैं, ये सारा अभी आपको ये चेक कराते हैं। तो वीडियो अच्छी लगे वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।